والصلاة والسلام على من لا نبي بعده بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا، إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك، إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما، إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت، ربكم ورب آبائكم الأولين. صدق الله العظيم. محترم بھائیو، آج دن 13 شعبان تھا، ابھی اس وقت رات 14، چاند کی رات پہلے ہوتی ہے، دن بعد میں ہوتا ہے. جیسے ہمارے ہاں تاریخ شمسی رات کو 12 بجے بدل جاتی ہے، 12:01 پر اگلا دن اے ایم شمار ہوتا ہے، اسی طرح ہر مغرب کے وقت پچھلا دن چاند کا ختم ہو جاتا ہے اور رات کے ساتھ اگلا دن شروع ہوتا ہے. اعتکاف کے اعتبار سے بھی آپ جانتے ہیں 21ویں شب جو ہوتی ہے 20 رمضان کو اعتکاف ہوتا ہے. آج کا یہ درس شب براءت کے کیا احکام ہیں، اس کی فضیلت کیا ہے، اس میں کرنا کیا ہے اور کیا نہیں کرنا. سب سے پہلے تو ہم آپ اس آ جائیں کہ ہمیں وہ کرنا ہے جو اللہ پاک کا حکم ہے، اور اس اللہ کے حکم کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ سے کرنا ہے، آپ کی جو اس میں سنت ہے اس کے مطابق کرنا ہے. یاد رکھیں، عمل کا ثواب جگہ کے اعتبار سے بھی بدل جاتا ہے اور دن کے اعتبار سے بھی بدل جاتا ہے. آپ کہیں گے یہ کیا ہوا جی؟ آپ اپنی ابو بکر مسجد سرائے المیر میں باجماعت نماز پڑھیں گے، آپ کو 25 گنا 27 گنا ملے گا. اپنے گھر میں نماز پڑھیں گے، اکیلے نماز پڑھیں گے تو ایک نماز کا ثواب ملے گا، اور اگر گھر میں جیسے آج کل گورنمنٹ کی طرف سے کچھ تھوڑا سا پابندیاں ہیں تو اس اعتبار سے اگر کوئی گھر میں باجماعت پڑھے گا تو 2 آدمیوں کی جماعت کی نماز 4 آدمیوں کی اکیلے نماز سے بہتر، اور 4 آدمیوں کی جماعت کی نماز 8 آدمیوں کی اکیلے نماز پڑھنے سے بہتر ہے، اور 8 آدمیوں کی جماعت کی نماز 100 آدمیوں کی، یہ بڑی جماعت ہوتی ہے، 8 آدمیوں کی جو جماعت کی نماز ہے
وہ 100 آدمیوں کی اکیلے اکیلے نماز پڑھنے سے بہتر ہوتی ہے. اور یہی نماز اگر آپ بیت اللہ شریف میں پڑھیں تو 1,00,000 نماز ہوتی ہے. اور مسجد نبوی شریف میں پڑھیں, اللہ پاک ہمیں آپ کو نصیب فرمائے, تو 1 روایت میں 1,000 نماز اور 1 روایت میں 50,000 نماز کا ثواب ہوتا ہے. اور مسجد اقصی میں 1 نماز کا ثواب 500 نمازوں کے برابر ہوتا ہے. تو جگہ کے بدلنے سے ثواب بدل گیا. اب رمضان میں نفلوں کا ثواب فرضوں کے برابر ہوتا ہے. اور فرضوں کا ثواب, فرض وہی ہے جو آپ شعبان میں پڑھ رہے ہیں, رجب میں پڑھ رہے ہیں یا کسی اور مہینے میں پڑھ رہے ہیں, فرض وہی ہیں. لیکن ان فرائض کو جب آپ نے رمضان میں ادا کیا تو ہر فرض کا ثواب 70 گنا بڑھا دیا جاتا ہے. اس لیے مقام کے بدلنے سے بھی ثواب بدل جاتا ہے اور دنوں کے بدلنے سے بھی ثواب بدل جاتا ہے. تو سب سے پہلے تو میں آپ شعبان کی اہمیت کو سن لوں. فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے, رمضان میرے رب کا مہینہ ہے اور شعبان یہ میرا مہینہ ہے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ قربان فرماتی ہیں کہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم شعبان اتنے روزے رکھتے تھے کہ ہمیں بعض مرتبہ یہ گمان ہوتا کہ آپ درمیان میں افطاری نہیں کریں گے. ہر پیر جسے ہم سوموار کہتے ہیں اور جمعرات کو آپ روزہ رکھتے تھے. اسی طرح جیسے آج چاند کی 13 ہے دن, کل دن 14, پرسوں دن 15, 13, 14, 15 ہم عربی زبان میں 20 کہتے ہیں. وہ دن جن کی راتیں چاندنی ہوتی ہیں, یاد رکھیے 13, 14, 15 ان راتوں میں چاند بدر ہوتا ہے. بدر اس چاند کو کہتے ہیں جب چاند مکمل ہو جائے, اسے بدر کہتے ہیں. اور پہلی کے چاند کو, 1, 2, 3 کے جو چاند ہوتے ہیں انہیں ہلال کہتے ہیں, جس کا قرآن حکیم میں جمع کے صیغہ سے سوال کیا گیا, یسألونک عن الأهلة, لوگ آپ سے چاند کے بارے میں, چاند کی جمع ہے أهلة, چاندوں کے بارے میں لوگ آپ سے پوچھتے ہیں, تو آپ انہیں کیا فرمائیں؟ قل ہی مواقیت للناس والحج, یہ جو چاند ہے نا اس کا تعلق حج کے ساتھ ہے. ظاہر ہے چاند حج اور مہینوں میں نہیں ہوگا, جب ذوالحجہ کا چاند نظر آئے گا تو اس کی 9 تاریخ کو وقوف عرفہ ہوگا, اس کی 10 تاریخ کو یوم النحر ہوگا, جو عقبہ کو رمی کرنے کا دن ہے وہ 10 ذوالحجہ ہے. تو چاند کے ساتھ تعلق ہے, اور رمضان یہ بھی چاند کے ساتھ. شوال کا پہلا دن یکم شوال, عید الفطر, کتاب العیدین, 2 عیدیں ہیں, اس کا تعلق بھی چاند کے ساتھ. بقر عید جس کی 10, 11, 12 کو 3 دن قربانی کی جاتی ہے, اس کا تعلق بھی چاند کے ساتھ. تو یہ جو شعبان ہے اس کے چاند کا بہت اہتمام کرتے تھے سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھنے کے اعتبار سے بھی, کیونکہ اس کی 29 ہوگی تو آگے رمضان سے ہی آئے گا کہ اگر 29 کو چاند نظر آ جاتا ہے تو یکم رمضان اس سے اگلے دن ہوگا, اور اگر 29 کو چاند نظر نہیں آتا تو پھر 30 دن شعبان کے مکمل کرنے کے بعد پھر آگے رمضان ہوتا ہے. اور یہ تو آپ حضرات مجھ سے سنتے رہتے ہیں کہ 2 ہی طرح کے مہینے ہوتے ہیں چاند کے, کبھی 29 کبھی 30, یہ نہ 28 کا ہوتا ہے نہ 31 کا ہوتا ہے, اور اس کا جو سال ہے
वो 354 दिन का होता है, यानी हर साल अगर आप 11-11 दिन पीछे करते जाए ना जी, तो ये हर 33 साल के साथ एक साल शमसी से बढ़ जाता है। यानी अगर चांद के 34 होंगे और शमसी 33 होंगे, यानी 33 के साथ एक साल का इजाफा हो जाएगा। एक तो ये बात होगी। अब ये जो शब है जिसे हम शबे बरात, ये बरात नहीं, ये तो बोलने में हमारे यहाँ चूंकि हम पंजाबी लोग हैं तो पंजाबी के एतबार से हमने कुछ चीजें अपनी, वो शबे बरात, शबे बरात बरी होना, बरी होना कि इस रात को तौबा करके अपने आप को गुनाहों से बरी करा लिया जाए। और इस रात के बारे में हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब मुद्दज़िलुल आली फरमा रहे थे, 17 सहाबा से इस रात की अहमियत का जिक्र मौजूद है। सर्वे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 15वीं शब आप रात को उठे, किया ये अमल एक ही मरतबा, रात को उठे घर से, जन्नतुल बकी आपके रोजा के बिल्कुल करीब है, जन्नतुल बकी वो कब्रिस्तान है जिसके लिए कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं बकी उल गरकद वालों के लिए शफाअत करूं। आप उठे तशरीफ ले गए कब्रिस्तान में दुआ मांगने के लिए, हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा की बारी थी। आप फरमाती हैं कि मेरे जी में ये आया कि हुजूर उठकर मेरी बारी में किसी और जौजा के यहां तशरीफ ले गए हैं, अब जब मैं तलाश करती हुई निकली तो कहीं कोई आवाज ना आई। वो हमारी तरह को बड़े बड़े घर तो थे नहीं, छोटे छोटे कमरे, छोटे छोटे उजरे थे, वो भी कच्चे। तो अब तलाश करती हुई बकी गरकद में बिल्कुल साथिया वहां पहुंची तो क्या देखती हैं कि सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तो बकी उल गरकद में मौजूद हैं। तो सलाम किया और अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल, मेरे जी में तो कुछ और आया था कि आप किसी और जोजा के पास तशरीफ ले गए हैं। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा के लिए दुआ की, उस दुआ का जिक्र भी अहदीस में आता है, और आपने फरमाया आयशा इस रात अल्लाह बनु कल्ब की, कल्ब एक खानदान था वहां बड़ा, बनु कल्ब, कल्ब की जो आल औलाद है उनकी बकरियों के बालों के बकदर लोगों की बख्शिश फरमाते हैं। इस रात की अहमियत इस एतबार से कि इस रात में आपने फरमाया, जो अगली बात कि इस रात में सारे उमूर अल्लाह पाक उन फरिश्तों के हवाला फरमाते हैं जिन फरिश्तों के जो जो काम है, आइंदा साल कौन कौन पैदा होगा, कौन कौन मरेगा, कौन कौन हज और उमरा करेगा। और एक बात में यह भी आता है कि रिज्क के बारे में कि अर्जाक किस किस का रिज्क कुशादा किया जाएगा। और ये याद रखें अल्लाह पाक हर जगह मौजूद, अर्श पर भी फर्श पर भी, अल्लाह से कोई जगह वहुआ माकुम ऐनमा कुंतु, वहुआ माकुम ये कुरान का बयान है, मेरा बयान नहीं है, वो जहां भी तुम हो वो तुम्हारे साथ, तुम दो हो तीसरा हो, तुम तीन हो चौथा वो है, तुम चार हो पांचवा वो है, तुम पांच हो छठा वो है, वला खमसतिन इल्ला हुवा सादिसुहुम। तो अल्लाह पाक हर जगह मौजूद,
اس رات میں حدیث پاک میں ہے اللہ پاک پہلے آسمان پر اترتے اور اللہ پاک کی طرف سے یہ منادی ہوتی ہے هل من مستغفر اغفر او اغفر له، ہے کوئی بخشش مانگنے والا کہ میں اسے بخش دوں، ہے کوئی رزق کی کشائش مانگنے والا کہ میں اس کے رزق کو کشادہ کر دوں. تو ایک تو یہ بات کہ اس رات کی عبادت ہے لیکن ہے انفرادی، انفرادی اجتماعی نہیں، کوئی جلسہ نہیں، کوئی چراغہ نہیں، کوئی یہ دیگوں کا پروگرام نہیں، یعنی یہ جتنے پروگرام ہیں یہ نہیں، انفرادی عبادت ہے کہ اس رات میں اللہ پاک کو یاد کیا جائے، اللہ پاک کی عبادت کی جائے. کبھی کبھار جیسے حضور ایک مرتبہ عمر بھر میں تشریف لے گئے ہیں قبرستان، آپ حضرات بھی ایک مرتبہ جا سکتے ہیں اور قبرستان والوں کے لیے دعا کر سکتے ہیں. تو ایک تو یہ بات کہ اس رات کی اہمیت اتنی ہے کہ اس میں کوئی صلاۃ التسبیح اگر پڑھنا چاہے انفرادی طور پر پڑھ سکتا ہے، یہ جو اجتماعی طور پر کہیں عورتیں اکٹھی ہو جائیں یا کوئی مرد اکٹھے ہو جائیں، وہ کسی گھر میں اکٹھے ہوں، کسی مسجد میں اکٹھے ہوں، یہ نہیں، اجتماعی شکل نہیں، انفرادی شکل ہے. تو ہمارے علماء فرماتے ہیں کہ اس کے لیے کوئی کھانوں کا بندوبست گھروں میں کرنا، کوئی کھیریں بنانا، کوئی حلوے بنانا، کوئی جو بھی ہے اضافی نہیں ہے، آپ جو معمول کے ساتھ کر رہے ہیں وہ کرتے رہیں. اب اس سے اگلے دن کے روزے کی کیا اہمیت ہے؟ تو میں نے آپ کو ایک بات سنائی کہ حضور ہر 13, 14, 15 کو روزہ رکھتے تھے. تو آپ نے عائشہ اس رات میں جو فیصلے ہوتے ہیں، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ اگر اس رات میں اگلے سال کے لیے میرا فیصلہ ہو تو میرا نام روزے داروں میں آئے. حکم قال علیہ السلام. تو روزہ سنت نہیں فرمایا علماء نے، استحباب کا درجہ آپ دے سکتے ہیں لیکن اس کی کوئی اجتماعی شکل نہ ہو، افطاریاں، اجتماعی پروگرام، یہ نہ ہو، روزہ رکھیں. اور جن لوگوں کا اہتمام ہے کہ وہ مہینے کے 3 روزے 14, 15 کو رکھتے ہیں تو وہ ضرور رکھیں، اور جو پیر اور جمعرات کا روزہ رکھتے ہیں تو ماشاءاللہ دن تو سارے اللہ کے ہی ہیں نا جی، تو اگر ان دنوں میں آ جائے تو وہ بھی رکھیں. تو روزہ رکھنا، چونکہ ایک حدیث ہے بارے میں اور اس کے روات میں ضعف ہے، گو ہمارے ہاں قاعدہ یہ ہے علماء کے ہاں کہ ضعف چلتا ہے، اس لیے عرض کرتے ہیں ہم لوگ آپ حضرات کی خدمت میں کہ آپ روزہ رکھ سکتے ہیں لیکن سنت بنا کر نہ رکھیں، اور اس پر کوئی ثواب اپنی طرف سے بیان نہ کریں. اور یہ نوافل آپ پڑھیں گے یا اپنی قضا نمازیں پڑھیں گے، یہ معمول پر آپ اپنے گھر میں پڑھیں، نوافل گھر میں اولا ہے. اس لیے ہمارے علماء حضرات یہ فرما رہے ہیں کہ اور کچھ نہ کریں، اتنا کر لیں کہ کل، اب کل ہے 15ویں شب، تو عشاء کی نماز بھی باجماعت پڑھیں اور فجر کی نماز بھی پڑھیں. حدیث پاک میں آتا ہے صحیح حدیث میں کہ جس نے عشاء کی نماز باجماعت ادا کی اور پھر اس کے بعد فجر کی نماز بھی باجماعت ادا کی، وہ ایسا ہے گویا ساری رات اللہ، جس نے صرف عشاء باجماعت ادا کی وہ آدھی رات کا ثواب، اور جس نے فجر بھی وہ پوری رات اجر و ثواب، پوری رات کی عبادت کا پائے گا صرف باجماعت نماز کی وجہ سے. تو یہ جناب اس کی اہمیت ہے اور اس کی فضیلت ہے. باقی اس کے علاوہ ہمارے ہاں لوگ جیسے آپ دیکھ رہے ہیں ابھی تک اذانیں دے رہے ہیں، کتنے دن ہو گئے انہیں اذانیں دیتے ہوئے، اور ان اذانوں کا تعلق
اللہ گواہ ہے اللہ کے گھر میں بیٹھا ہوں، سنت و رسول اللہ سے نہیں ہے۔ قرآن حکیم میں میں اس بات کو تفصیل سے عرض کر چکا ہوں، سنت میں یہ نہیں ہے۔ یہ نہ جانے ہمارے ہاں کچھ لوگ ایسی بدعات کر رہے ہیں کہ جن بدعات کی وجہ سے دین کو فائدہ نہیں ہو رہا، کیونکہ وہ دین کا فائدہ کر رہے ہیں۔ دین کا فائدہ اس چیز سے ہے کہ جس چیز کو اللہ نے حکم دیا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں خود کر کے دکھایا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا، صحابہ نے اس پر عمل کیا، تابعین نے عمل کیا، اور ائمہ فقہا نے ان سب باتوں کو سنبھالا اور مجھ تک آپ تک پہنچا ہے۔ یہ تو جناب مختصر سا آج کا درس ہے، باقی ابھی آپ حضرات کو اجازت ہے شب برات کے بارے میں یا کسی اور مسئلہ کے بارے میں جو آپ حضرات پوچھتے رہتے ہیں پوچھ سکتے ہیں۔ جی ہم رکھ سکتے ہیں، سنت نہیں ہے، استحباب ہے، مستحب کا درجہ دے سکتے ہیں، رات کی عبادت اور پرسوں کا روزہ۔ جو کہتے ہیں اس روزے کے رکھنے سے پچھلے سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، نہیں سال کے آنے والے کے سال نہیں، وہ اور ہے، وہ ذوالحجہ کے دنوں کے روزے ہیں، لیال عشر، اس کے بارے میں نہیں ہے وہ۔ یعنی شعبان 15 سے کوئی اجر و ثواب ایسا نہیں ہے جو اس کے لیے الگ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہو۔ جو لوگ 13, 14, 15 کا روزہ رکھتے ہیں یا پیر اور جمعرات کا روزہ رکھتے ہیں، جو اس پر اجر ہے وہ اس روزے پر اجر ضرور ہوگا، لیکن ایسا اجر نہیں ہے جیسے لوگ بیان کرتے ہیں کو ازاری روزہ یا اس سے آگے پیچھے، وہ نہیں۔ اچھا، جن لوگ تہجد پڑھتے ہیں، جی جی، ادھر نصف شب تو تھوڑی دیر بعد سو کر اٹھنے کے بعد جو نماز پڑھی جاتی ہے وہ تہجد ہے، اور جو سو کر اٹھنے سے پہلے پڑھی جاتی ہے وہ قیام اللیل ہے، شب بیداری سے آپ کہتے ہیں۔ تو شب بیداری آپ کر سکتے ہیں، لیکن ایسا نہیں کہ شب بیداری ایسی کی ساری رات نعتیں پڑھتے رہے سنتے رہے اور صبح جناب فجر کی نماز بھی نہیں پڑھی۔ اچھا، شب بیداری دے متعلق یہ ہے تو اس میں ذکر وقت پڑھے جاتے کس آتا؟ میں تو عرض کرتا ہوں لوگوں کی نمازیں قضا ہیں ان کی پچھلی زندگی میں، وہ تو جو روزانہ کے نوافل ہیں وہ بھی نہ پڑھیں، جو غیر موقع سنتیں وہ بھی نہ پڑھیں، وہ ان کی جگہ پر اپنی نمازیں قضا کیا کریں، اور یہ جو راتیں ہیں تہجد کی نماز میں بھی اپنی نمازیں قضا کریں، قیام اللیل ہے اس میں بھی اپنی نمازیں قضا کریں۔ جی اور کوئی کسی بھائی کا کوئی سوال؟ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ اے اللہ پاک، ہمارے ملک میں اور ملکوں میں یہ جو وبا کرونا کے نام سے، اے اللہ پاک اسے ختم فرما، اللہ پاک ہم سب پر رحم فرما، اے اللہ پاک اس وقت غربا، فقراء، مساکین، دیہاڑی دار، نوکر، نوکریاں کرنے والے، دکانوں پہ کام کرنے والے، دکاندار، سبھی اللہ بہت پریشان ہیں، اے اللہ پاک ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ پاک دنیا میں جہاں جہاں یہ اللہ پاک ختم فرما، اے اللہ پاک اس کے ذریعے ہمیں سب کو اپنا تعلق عطا فرما، اے اللہ پاک اپنی محبت عطا فرما، اپنا خوف عطا فرما، تمام ملکوں کے تمام لوگوں کو کامل ہدایت عطا فرما، اے اللہ پاک، اے اللہ پاک مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ کو با رونق فرما، اے اللہ پاک جیسے اس کے اندر لاکھوں لوگ ہر وقت نماز جمعہ، تہجد اور طواف کے لیے حاضر ہوتے تھے،
اے اللہ پاک ان سب کی حاضری کو کھول دے. اے اللہ پاک آنے والے حج کے لیے جو مشکلات لوگ بتا رہے ہیں، اے اللہ پاک ان مشکلات سے ہماری حفاظت فرما. جتنے لوگوں نے تیرے راستے میں نکل کر تیرے گھر کے حج کے ارادے کیے ہیں اللہ پاک قبول فرما، آسان فرما. اے اللہ پاک رمضان المبارک بہت قریب ہے، 2 ہفتے 16 دن کے بعد رمضان ہے. اے اللہ پاک رمضان میں قرآن پاک کا سننا تراویح میں اور تراویح کے اجتماعات، نمازوں کے اجتماعات، جمعہ کے اجتماعات، اے اللہ پاک ان کو کھول دے. اے اللہ پاک بے شک ہم جانتے ہیں ڈاکٹروں کے مشورے ہیں اور ماں بھی سب ان کے مشوروں کے پابند ہیں، ہم نے جمعے چھوڑ دیے، ہم نے جماعت کی نمازیں چھوڑ دی، اللہ پاک ہم پر رحم فرما. اے اللہ پاک، اے اللہ پاک لگتا ہے آپ ہم سے ناراض ہو گئے. اے اللہ پاک دنیا میں بڑے ظلم ہوئے، بڑے ظلم ہوئے، بڑے ظلم ہوئے، کل بھی میں نے بہت سارے مظالم دیکھے ہیں، اور اے اللہ پاک ایسے ایسے ظلم ہمیں پتہ ہے کہ آپ ان ظلموں کی وجہ سے ناراض ہیں، اور ان مظالم پر بول بھی نہیں، ان مظالم پر نہ مغرب بولا، نہ مشرق بولا، نہ شمال بولا، نہ جنوب بولا. اے اللہ پاک ہم نے تو دل سے بھی ان کے لیے دعائیں نہیں کی جو مظلوم تھے. اے اللہ پاک ہم پر رحم فرما، اے اللہ پاک ہم پر رحم فرما. ہمارے پڑوس میں مسلمانوں پر بہت ظلم ہو رہا ہے، ہندوستان میں مسلمانوں پر بہت ظلم ہو رہا ہے، تبلیغ والوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. اے اللہ پاک جہاں جہاں یہ بیماری ہے، یہ بیماری ہم جانتے ہیں تیرے امر اور ارادے کے ساتھ ہے، اے اللہ پاک اپنے امر اور ارادے سے بیماری کو ختم فرما. اے اللہ پاک ہمیں مانگنا نہیں آتا، بن مانگے عطا فرما. جو خیر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہیں وہ ہمیں عطا فرما. اے اللہ پاک ان تمام بلاؤں سے، مصیبتوں سے ہماری سب کی حفاظت فرما. اے اللہ پاک ہمارے گھروں کو اور اپنے گھروں کو، ہمارے بازاروں کو، اے اللہ پاک جہاں سے تیرا حکم کا پورا ہوتا ہے، لوگ کمائیں گے نہیں تو کیا خرچ کریں گے غربا پر، اے اللہ پاک، اے اللہ پاک تمام فقراء کو اپنے خزانوں سے ان کی مدد فرما، اور تمام اغنیاء کے جو کاروبار بند ہیں اللہ پاک ان کے کھولنے کے فیصلے فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله على النبي الكريم برحمتك يا ارحم الراحمين. شیر کر دیں.